آج کا سوال۔ اگر کوئی شخص اللہ سے عہد کرتا ہے کہ اگر اللہ نے اسے مال دیا تو ضرور اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا، پھر جب اللہ اسے مال دے دیتا ہے تب وہ شخص کنجوس بن کر پلٹ جاتا ہے، ایسے شخص کی کیا سزا؟ سورہ التوبہ آیت نمبر 70 سے 80 کے درمیان دی گئی ہے۔ آپشنز ہیں: اے، اللہ اسے زمین میں دھنسا دیتا ہے، بی، اللہ اس کا مال واپس لے لیتا ہے، سی، اللہ اس کے دل میں نفاق پیدا کر دیتا ہے، ڈی، اللہ اس پر ظالم بادشاہ مسلط کر دیتا ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔